صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا وہ کیا دیکھے تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا وہ کیا دیکھے نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا آقا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا تیرے ٹکڑا جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا جھڑکیاں کھائے کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا پڑھے صلی اللہ منقبت سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ پیش کرتا ہوں بندہ قادر بندہ قادر کبھی قادر بھی ہے عبد القادر بندہ قادر کبھی قادر بھی ہے عبد القادر سر باطن بھی ہے ظاہر بھی عبد القادر سر باطن بھی ہے ظاہر بھی عبد القادر بندہ قادر کبھی ہے مفتی شرع آبھی ہے مفتی کے شر آبھی ہے بازی ملت بھی ہے علم اسرا ہاں علم اسرا رس ماہر بھی ہے عبد القادر علم اسرا رس ماہر بھی عبد القادر بندہ کبھی ہے منبع فیض بھی ہے مجمع افضاد بھی ہے منبع فیض منبع فیض بھی ہے مجمع افضاد بھی ہے مہر عرفان ہاں مہر
عرفاں کم نو ویر بھی عبدالقادر مہر عرفاں کم نو ویر بھی عبدالقادر بندہ کبھی ہے اتبال بھی ہے محور ارشاد بھی ہے اتبال بھی ہے محور ارشاد بھی ہے مرکز دائرۂ عبدالقادر مرکز دائرۂ سر بھی ہے عبدالقادر بندہ قادر کبھی ہے وی تصرف بھی ہے مانون بھی مختار بھی گئے تصرف بھی گئے مانون بھی مختار بھی گئے کر عالم ہاں کر عالم کم تعبیر بھی ہے عبدالقادر کب تعبیر بھی ہے عبدالقادر بندہ قادر کبھی ہے محبت کے ساتھ رشک بلبل خیرنا لائے اس پروگرام کی ریکارڈنگ بھی ہو رہی ہے جن حضرات کو حاصل کرنا ہو یوٹیوب پر آڈیو ریکارڈنگ کے ساتھ کرامت ریکارڈنگ سینٹر سرچ کر کے آواز کو وہ پھر سے سماعت کر سکتے ہیں